जॉन विक लास्ट कॉलर है हमारे। जी अस्सलाम वालेकुम। शाह मुसलमान है, मैंने आपको गैर मुस्लिम समझ कर दिया, फिर मैं किसी और को लूं। जी जी मैं मुस्लिम हूँ, लेकिन डाउट्स है मेरे कुछ। ये नॉन मुस्लिम एक मुझे नजर आ रहे हैं हजरत, अगर कहें तो उनको प्रेफर करना जैसे मुनासिब लगे। ऋषभ करके कोई है शायद। ऋषभ, जी हाँ, ये पहले से मौजूद। चले एक डाउट रख लीजिए जी। जी मेरा एक डाउट ये है, देख जो नॉन मुस्लिम्स होते हैं उनके कंपैरिजन में हमें एडवांटेज नहीं है क्या एक तरीके से, कि कितने परसेंट ऐसे नॉन मुस्लिम होंगे? आप इंडिया से, पाकिस्तान से भाई? मैं इंडिया से हूँ। इंडिया से हूँ। अच्छा, आपके आबा व अजदाद में ऊपर जाकर कोई नॉन मुस्लिम था या आप सहाबा की औलाद में से हैं आप? जी मुझे तो कोई ऐसा ध्यान नहीं कि मेरा कोई पूर्वज या ऐसा कुछ एंसेस्टर्स वगैरह नॉन मुस्लिम हो। अच्छा, यानी ठीक है चल, लेकिन आपके इर्द गिर्द ऐसे बहुत सारे लोग होंगे कि जिनके पूर्वज या जिनके एंसेस्टर्स जो हैं वो नॉन मुस्लिम थे और उन्होंने इस्लाम कबूल। तो मेरे भाई बहुत सारे होंगे, है ना, इर्द गिर्द में अक्सरियत उन्हीं लोगों की है। तो ये डिसएडवांटेज जिसको आप डिसएडवांटेज कह रहे हैं, ये उनको भी तो था ना, लेकिन उनको अल्लाह ताला ने हिदायत दी, इल्म दिया, अकल दी और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। तो अगर ये उनके तो आज भी बहुत से लोगों के लिए पॉसिबल है। अब रही ये बात कि बहुत से वो लोग हैं कि जिन तक इस्लाम की दावत नहीं पहुंची है, फिर उनकी फिर अकाउंटेबिलिटी का स्टैंडर्ड भी अलग है। नहीं, जैसे आज के प्रेजेंट डे में अगर ले कि कितने परसेंट ऐसे आपको क्या लगता है कि 100% में से कितने परसेंट ऐसे लोग होंगे जो पहले नॉन मुस्लिम है और आज मुस्लिम बन गए? 100 में से कर लें, मैं मान रहा हूं, मैं कहता हूं 1 होगा, 100 में से एक आदमी होगा। लेकिन मेरी बात सुन लीजिए, मैंने क्या कहा, मेरे एक मिनट रुक जाइए, यहीं पर रुक जाइए। मैं जो कह रहा हूं वो ये कि मान लीजिए एक ने इस्लाम कबूल किया, जो 99 हैं उन तक इस्लाम की दावत नहीं पहुंची। तो जब उन तक इस्लाम की दावत पहुंची ही नहीं है तो उनसे ये सवाल नहीं होगा कि तुमने इस्लाम क्यों नहीं कबूल किया। इस्लाम की दावत पहुंच गई, इस्लाम की दावत पहुंच गई और उन्होंने अपनी अक्लो हवास में रहते हुए उसको रिजेक्ट कर दिया, तो अब यहां अकाउंटेबिलिटी है। जी एक सेकंड, आवाज आ रही है? हेलो जी जी भाई, हम सुन पा रहे हैं आपको। जी मैं ये बोल रहा था कि ऐसे तो 90 मतलब एक तरीके से कि 99% लोग ऐसे हैं, 99.99% ऐसे लोग हैं जो मुस्लिम पैदा हुए और उनके चांसेस भी बहुत कम है कि वे नॉन मुस्लिम बन जाएं फ्यूचर में, क्योंकि बहुत से हम जितने भी आसपास अपने देखते हैं मुस्लिम ऐसा पैदा होता है तो वो मुस्लिम ही मर जाता है ज्यादातर। एक्स मुस्लिम्स की तादाद भी बहुत कम है, और एक बंदा है जो हिंदू में पैदा हुआ उसके भी चांसेस उतने कम है। तो उस हिसाब से डिसएडवांटेज तो है ना उनको एक तरीके से आज के मॉडर्न डे में अगर हम देखें। चले अभी हालांकि मैं इसका जवाब दे चुका हूं, मैं आपसे एक सवाल करता हूं। दुनिया के किसी भी सिस्टम में आप चले जाएं, जो सेक्युलर सिस्टम है या एजुकेशन सिस्टम है या कहीं भी है, जॉब सेक्टर में, क्या एडवांटेज और डिसएडवांटेज वहां होती है या नहीं होती है? जॉब सेक्टर में कहीं भी आप चले जाएं, दुनिया के कोई भी सिस्टम उठा लें, उसमें कुछ लोगों को एडवांटेज और कुछ लोगों को डिसएडवांटेज होती है या नहीं? जी ठीक। अच्छा, जब एडवांटेज और डिसएडवांटेज होना इस दुनिया के खमीर में शामिल है तो भाई हर चीज में होगी ना। फिर ऐसा तो नहीं है कि भाई जो लिबरल सिस्टम है ना उसमें हर एक को एडवांटेज है, डिसएडवांटेज किसी को नहीं है। भाई आप दुनिया का कोई भी सिस्टम उठा लेंगे तो हर जगह कुछ लोगों को एडवांटेज होगी, कुछ लोगों को डिसएडवांटेज होगी। अब उसको डिसएडवांटेज जो क्लास है उसको उसकी डिसएडवांटेज दूर करने का तरीका क्या है कि आप उसको एजुकेट करेंगे। मिसाल के तौर पर इंडिया में कास्ट सिस्टम रहा, ब्राह्मणों ने शूद्रों को, दलितों को बहुत मारा पीटा, उनको पढ़ने से महरूम रखा। ठीक है, सबको पता है, एक फैक्ट है। अब ये एक ब्राह्मण जो है वो एडवांटेज वाली क्लास है और जो दलित लोग हैं जिनको हम अनटचेबल जिनको माना जाता था, वो सारे के सारे वो थे कि जिनको डिसएडवांटेज था। अब उसके बाद गवर्नमेंट आई, सुन लीजिए मेरी बात, 1947 में कानून बना, कानून के दस्तूर बना, उसके बाद कानून बना। अब ये है कि भाई जो डिसएडवांटेज क्लास है उनको हम पढ़ाएंगे, ठीक है, उनके लिए रिजर्वेशन आ गया, उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया। लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे हैं कि जो उस रिजर्वेशन का फायदा नहीं उठा पा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हम तो पढ़ते नहीं, हम तो ऐसे ही जाहिल रहेंगे। तो अब आप क्या गवर्नमेंट के ऊपर ब्लेम करेंगे कि जो रिजर्वेशन देकर भी उनको आगे लाना चाह रही है? तो भाई जिन लोगों को अल्लाह ताला ने इस्लाम के अंदर यानी मुसलमान घराने के अंदर पैदा किया, तो महज मुसलमान घराने में पैदा हो जाना उनका जन्नत में दाखिल होने की गारंटी नहीं है जब तक कि वो इस्लाम पर बाकी भी रहें।
اور حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخر دور میں ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے کہ اسلام پر باقی رہنا ایسا ہی ہوگا کہ جیسا کہ ہاتھ میں آپ اپنے انگارہ رکھیں اور اس کو ہولڈ کرنا مشکل ہوتا ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ مسلمان پیدا ہوا تو جنتی میں جائے گا. اسلام پر باقی رہنا بہت مشکل ہے. رہی یہ بات کہ جو ڈس ایڈوانٹیج کلاس ہے یعنی غیر مسلموں کی، ان کو تعلیم دینا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اب اگر ہم اپنی ذمہ داری کو پورا کر رہے ہوں اور وہ اس تعلیم کو کا انکار کر دیں تو یہ ان کی غلطی ہے، سسٹم کی غلطی نہیں ہے. زبردست. یہ بات تو صحیح ہے، لیکن آپ نے یہ تو مان لیا نا کہ ان کو ڈس ایڈوانٹیج ہے. وہ تو آپ بھی مان رہے ہیں کہ دنیا کا کوئی نظام ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ جس میں کچھ کو ایڈوانٹیج اور کچھ کو ڈس ایڈوانٹیج نہ ہو. خدا اس چیز کا اعلان کر چکا کہ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ کی وہ دی ہوئی ایڈوانٹیج ہے کہ جس کو چاہے وہ دے، یہ اس کا اختیار ہے. تو اور ہمیں جو ڈس ایڈوانٹیج ہوگا، ہمیں جو ڈس ایڈوانٹیج ہوگا یا ہو رہا ہے اس کو بھی حضرت نے ذکر کر دیا. یعنی یہ نہیں ہے کہ کمپلیٹلی ہم ایڈوانٹیج یا ایک سیف سائڈ پہ ہیں، بلکہ ہمارے اوپر رسپانسبلٹی بن گئی ہے کہ ہم ایجوکیٹرز ہیں. بالکل تم شہداء علی الناس، ٹھیک ہے، گواہ بن جاؤ. اور ہماری ڈس ایڈوانٹیج دیکھیں، ہماری ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ہم پوری دنیا میں دنیا کے کسی بھی علاقے میں 100% اسلام کو نافذ نہیں کر پا رہے ہیں. ہر جگہ لبرل نظام ہے، یہ ہماری ڈس ایڈوانٹیج ہے. وہ لوگ ایڈوانٹیج میں ہے کہ جو اسلام کے خلاف ہے، چونکہ ان کو وہ اپنے نظام کے تحت رہ رہے ہیں، ہم تو نہیں رہ پا رہے. تو زمین حقیقی طور پر ہمارے لیے تنگ ہو گئی ہوئی ہے، جانا ہے ہم کو. لیکن ان کا تو ایسا ہے کہ اگر ذرا سا ادھر ہوا تو وہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں چلے جائیں گے. وہ تو جنت و جہنم پہ یقین رکھتے ہی نہیں نا، وہ تو جنت و جہنم پہ یقین رکھتے ہی نہیں نا. ان کے حساب سے تو وہ ایڈوانٹیجز ہیں، ایڈوانٹیج میں رہ رہے. وہ ہم ڈس ایڈوانٹیج میں کہ ہم یقین بھی رکھتے ہیں ایک چیز کے حق ہونے کا، لیکن اس پر عمل نہیں کر پا رہے. اور بھائی بات سنیں، آپ ایک چیز سمجھیں جان وک بھائی، ان کے جہنم میں جانے کی وجہ ان کا کفر میں پیدا ہونا نہیں ہے. یہ بھی تو دیکھیں نا آپ چیز، کفر میں ان کا زندگی گزارنا، اس کے پیچھے ہمارا کیا ہاتھ ہے؟ ایک بندہ نشے کی حالت میں دھت پڑا ہوا ہے اور آپ روز گزر کے وہاں سے اپنے آفس جا رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ جس حالت میں پڑا ہوا ہے اس کے آپ ذمہ دار نہیں ہے؟ ایسا کیسے ممکن ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ اتنی بڑی تعداد ان کی جہنم میں جائے گی تو کنفرم ہے. تو جہنم میں جانے کے پیچھے جو وجوہات ہیں اللہ ان کو بھول جائیں گے؟ نعوذ باللہ. وہ عادل ہے، وہ دیکھیں گے کہ اس کے پیچھے محرکات کیا تھے. اگر وہ بندہ کسی ایسے ہی خاندان میں پیدا ہوا ہو جس میں اس کا پاپا بھی نشیڑی ہو، اس کا ماں بھی ایسی کام کرتی ہو، تو سوسائٹی، آپ کیا ایسے بندے کو نشے کی حالت میں پڑا رہنے دیں گے صرف یہ سوچ کے کہ اس کے ماتا پتا ایسے تھے؟ تو آپ کی انسانیت کدھر گئی؟ آپ کا عقل کدھر گیا؟ مجھے تو لگ رہا ہے وہ ٹھیک گیا، آپ نشے میں ہیں. یعنی ایسے بندے کو نشے میں کہا جائے گا جو وہ کہتے ہیں نا پلا کر گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تب ہے کہ گرتے کو سنبھال ساکی. کمال کرتے ہو. اچھا ویسے جو نشے میں ہے اس کو سنبھالتے نہیں. جی یہ دوسرے ایکشن میں کریں. ایک یہ تھا کہ اس کو ایڈوانٹیج ہے، تو اللہ نے یہ ڈیسائیڈ کیسے کیا کہ ہاں یہ ایک سول ہے، اس کو بنا رہا ہوں میں اور اس کو یہ ایڈوانٹیج دے دوں گا میں کہ بھائی اس کا یہ ذمہ داری ہو کہ اللہ تعالیٰ کو یہ ڈیسائیڈ کرنے کا آپ حق دیتے ہیں کہ نہیں؟ کچھ بھی ڈیسائیڈ کرنے کا حق ہے خدا کے پاس ہے، لیکن پھر تو ایکوالٹی چلی گئی نا. اب وہ نہیں، تو ایک منٹ، یہ جسٹس آپ ڈیسائیڈ کریں گے یا خدا ڈیسائیڈ کرے گا؟ وہ کہہ رہا ہے کہ میں کسی کو زیادہ دیتا ہوں. میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، ایک مثال دے رہا ہوں میں آپ کو. مان لیجئے آپ نے کسی کو مثلا زیادہ کچھ پیسے دے دیے، چونکہ کچھ بھی کسی بھی وجہ سے، اور دوسرے کو آپ نے پیسے دیے لیکن زیادہ نہیں دیے. تو اب آپ اور دونوں کے اوپر آپ نے انعام کیا. یعنی ایسا نہیں کہ دونوں میں سے کوئی ایک آدمی جو ہے وہ آپ سے مطالبہ کر رہا تھا بغیر کسی مطالبے کہ آپ نے دونوں کو دیے، ایک کو زیادہ دیے ایک کو کم دیے. تو جس کو کم دیے نا، آپ وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے ساتھ ناانصافی کی، کیونکہ ناانصافی اس وقت ہوتی ہے جب اس کا حق ہو اور اس کے بعد وہ حق اس کو نہ ملے. تو اب اگر اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے ایک مسلم گھرانے کے اندر کسی مسلمان بچے کو پیدا کیا تو یہ اس کے اوپر فضل ہے، اور اگر کسی غیر مسلم گھرانے کے اندر کسی غیر مسلم بچے کو پیدا کیا تو یہ ایسا نہیں ہے کہ اس کا حق تھا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے سامنے دو آپشن رکھے. اگر اس کے پاس دین کی دعوت نہیں پہنچی تو وہ جنت میں جائے گا، دین کی دعوت پہنچی اور اس کو عقل بھی دی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ وہ جج کر سکتا ہے اور اس کے باوجود وہ ریجیکٹ کر دے تو جہنم میں جائے گا. تو اپنے ریجیکشن کی وجہ سے جائے گا. جی بہتر، ٹھیک ہے، اوکے چلے جی. آپ سبھی حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو اپنے جتنے بھی گروپس ہیں اس میں شیئر کریں. اسی طریقے سے اگر آپ لائک کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو یوٹیوب الگوریدم ہے تو آپ کے جو فالوورز ہیں یا جو آپ سے لوگ جڑے ہوئے ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچے گی. یہ ضروری ہے کہ اسلام کا جو پیغام ہے مسلمان نہیں پہنچائیں گے تو پھر کون پہنچائے گا؟ ہمارا کام ہے یہاں آ کر گفتگو کرنا، آپ کا کام ہے اس گفتگو کو آگے پہنچانا.